अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों, खैरियत है? ठीक ठाक है। मैं इस वक्त ये ऑरेंज ट्रेन में जा रहा हूँ। ऑरेंज ट्रेन देखिए, ये ऑरेंज ट्रेन बहुत मज़े की है और इसमें बड़ी सहूलतें हैं कि आप अपनी गाड़ी बेशक इस्तेमाल ना करें और एयर कंडीशन माहौल में आएँ। ठीक है, चीज़ें मैं आपको ये बताऊँ, ये स्टेशन है, इस तरह ये बताते हैं कि हम कहाँ पे पहुँचे। इस वक्त हम ये यहाँ पे पहुँचे, ठीक है जी। ये ख़त्म नबूवत स्टेशन है। तो आगे जो है हमारा जो लाहौर हाई कोर्ट का है वो ये है, ये वाला, ठीक है जी। तो ये आपको बाहर के इधर से व्यू दिखाता हूँ। बहुत मज़े का व्यू है और इधर ये स्टेशन है। जब स्टेशन से हम गुजर जाते हैं तो ये व्यू देखिए। इसमें एक बड़ी अहम चीज़ आपको बताता हूँ, इससे पता भी चल जाता है कि कौन सा इलाका में ग्रीनरी है, कौन से में नहीं है। ठीक है, अब इधर एक चीज़ बड़ी मुझे अच्छी लग रही है कि आप देख रहे हैं कि घरों के ऊपर जो है ना नीली टैंकियाँ लगी हुई हैं, नीली नीली सारी ऐसे आपको नज़र आ रही हैं, नीली टैंकियाँ नज़र आ रही हैं ना। और ग्रीनरी देखें माशाल्लाह, लाहौर में कितनी ग्रीनरी है। ये ओवर व्यू है जो आपको हम दिखा रहे हैं। नीली टैंकियाँ ख़ास तौर पे देखें तो आपको बहुत अच्छी लग रही हैं नीली टैंकियाँ, और दूर तक आपको एक व्यू नज़र आता है। बड़ा खूबसूरत नज़ारा है ये वाला, ठीक है जी। ये नीली टैंकियाँ देख रहे हैं तो आपको अच्छा लग रहा होगा बहुत ज़्यादा, ठीक है। और इसके अंदर का माहौल आपको ये दिखा देते हैं, आपके अंदर का माहौल दूर तक अंदर का माहौल है ये सारा। इसकी बैक साइड करके भी आपको दिखा देते हैं। ये दूर तक ये पैसेंजर इधर बैठे हैं। ये स्टेशन होता है, ये स्टेशन है। ये इसको तो मैंने आपको कई दफ़ा दिखाया है पहले, ये भी आप देखें ज़रा। इधर से देखें, इधर भी आपको वैसे ही सीन है। ये दूसरी साइड है, ये दूसरी साइड है। आपको इधर एक दिलचस्प चीज़ बताता हूँ, आप भी उसको नोट करें। अभी मैंने आपको बताया कि देखें दूर दूर तक नीली टैंकियाँ आपको पानी की नज़र आएंगी, ठीक है। और अगर यही व्यू आप बदल लें तो आपको वो चीज़ नज़र आएगी। अब आप देखें कि आपको सफ़ेद टैंकियाँ नज़र आ रही हैं, तो ऐसे जब देखेंगे तो आपको फिर हर तरफ से सफ़ेद टैंकियाँ नज़र आएंगी, सफ़ेद टैंकी, ये देखें, ठीक है जी। तो ये बड़ा खूबसूरत व्यू है। अभी मैं एक टीवी चैनल पे देख रहा था, लिखा हुआ था जी कि इमरान खान ने ये देखें, ये खूबसूरत है बहुत ज़्यादा। ये जो ट्रेन है ना, ये बहुत ही लेटेस्ट है। मैंने दुबई में भी सैर की है, यूके में भी की है, अमेरिका में भी, तुर्की में, हर इलाके में, लेकिन ये बिल्कुल लेटेस्ट है। इसके डबल दरवाजे खुलते हैं। ये अंदर वाला दरवाज़ा होता है और एक बाहर सिक्योरिटी के लिए बाहर लगाया हुआ है, वहाँ पे वो खुलता है, ठीक है जी। तो ये देखिए, ये ठीक है जी। ये इधर भी वही सीन है। पहली दफ़ा मैंने ये ऐसे देखा, टैंकियाँ नीली, और ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा। मैंने कहा यार ये तो बड़ा कल्चरल किस्म का एक चीज़ हो गया है कि ऐसी खूबसूरती एक जैसी लग रही है सबकी।
لیکن پھر میں نے جب وائٹ دیکھی تو مجھے ہر طرف سے وائٹ نظر آئی. ٹھیک ہے جی. اچھا جی, میں آپ تھا کہ ابھی میں نے وہ دیکھا کہ بتا رہے تھے کہ جی عمران خان نے بھاگنے کی کوشش کی ہے, فرار ہونے کی. ابھی تو خیر یہ افواہی سمجھے, لیکن یہ حقیقت ہونے والی ہے کہ وہ کسی وقت فرار ہو سکتا ہے. کل KPK کے جو وزیر اعلیٰ ہیں محمود خان صاحب, جن کے اوپر شاید آج بغاوت کے پرچے کی منظوری ہو جائے, اور جو عمران خان ہے ان کے اوپر بھی تسلیمی باتیں انہوں نے کی ہیں, وہ بھی ان کے اوپر ثابت ہو چکی ہیں. تو اس لیے ان دونوں کے خلاف کسی بھی وقت کوئی قانونی کارروائی ہو سکتی ہے. تو ابھی ایسا جو بھاگنے والی پوزیشن تو نہیں آئی, لیکن وہ دن قریب آ رہے ہیں کہ جب یہ سارے لوگ بھاگیں گے. اور آج ایک اور میں مزاحیہ وہ بن رہا تھا, کہتے جی بنی گالہ کا 300 کنال کا گھر کرائے کے لیے خالی ہے. مجھے بڑا مزہ آیا. انہوں نے کہا جی جو مالک مکان ہے نا, جیسے وہ کہتے ہیں نا جی مالک مکان باہر جا رہا ہے, تو ادھر لکھا ہوا تھا مالک مکان رانا ثناءاللہ سے ڈر کے پشاور بھاگ گئے. اچھا جی, بڑی انٹرسٹنگ ہے, بہت مزے کا ہے. تو رانا ثناءاللہ کا ڈر تو ہے, لیکن یہ میں نے کہہ دیا کہ بنی گالہ کے اوپر میرا حق ہے, کیونکہ میں اس کا گرائی ہوں, اور میرا جو ہے نا پہلا حق میرا ہے, چاہے وہ کرائے پہ دیں یا ویسے دیں. میں نے تو ان کو کہا کہ ویسے مجھے لا کے دیں. شہباز شریف صاحب سے ہم جو ہے نا وہ لیپ ٹاپ منگواتے ہیں, اور وہاں پہ انفارمیشن ٹیکنالوجی یونیورسٹی کھولتے ہیں فری. تو یہ تجویز میں نے دی ہوئی ہے ان کو, اور گھر کا بھی میرا حق ہے, کیونکہ عمران کے بچے تو یہاں موجود نہیں ہیں, تو اس کا کوئی علاقے کا جو وہ حق شفا ہوتا ہے نا, وہ میرا بنتا ہے. ٹھیک ہے, امید ہے کہ آپ کو یہ والی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. یہ فرار کی باتیں ابھی آغاز ہے, تو وہ کہتے ہیں نا جی آغاز تو بسم اللہ, انجام خدا جانے. ٹھیک ہے, تو انجام اب قریب پہ پہنچ گیا ہے. میرے خیال ہے آج اس کی منظوری دے دی جائے گی, تو اس کے بعد پھر FIR وغیرہ جو ہے نا وہ ہو جائے گی ان سب کے خلاف. اور اسی دوران یہ آ رہا ہے کہ جی یہ اب منتیں ترلے پھر کر رہے ہیں کہ ہمارے استعفے منظور نہ کیے جائیں. تو استعفوں میں نے تو ان کو ایک بڑی اچھی تجویز دی تھی, اگر اس کے اوپر یہ عمل کریں تو بہت اچھا ہوگا. وہ یہ ہے کہ یہ کہیں جی کہ سب کے استعفے منظور ہیں جنہوں نے کھڑے ہو کے دیے تھے. ٹھیک ہے, ہاں جنہوں نے نہیں دیے وہ آ کے اسپیکر کو مل لیں. یہ میں نے بتایا تھا. اس سے آپ دیکھ لینا کہ PTI کے اندر بڑی پھوٹ پڑ جائے گی, اور جو لوگ نہیں دینا چاہتے وہ آ جائیں گے. تو یہ اسی لیے یہ گھبرا بھی اسی لیے رہے عمران خان, فواد چودھری وغیرہ, کہ جی تسی سانو اتنے بلاؤ نہیں. ٹھیک ہے جی, تو بلانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ دستخط کریں گے اور پھر ان کے استعفے ہوں گے. تو اس طریقے سے تو کوئی بھی نہیں جائے گا میرا خیال ہے. لیکن اگر یہ والا طریقہ اپنائیں کہ جی سب کے استعفے منظور ہیں, جڑا آ کے تردید کر دے گا وہ جڑا نا استعفیٰ اسی واپس کر دیں گے. جیسے میں نے آپ کو وہ لطیفہ سنایا ہوا ہے کہ ہماری 8ویں جماعت کا رزلٹ تھا, تو انہوں نے کہا جی کہ پرنسپل نے اعلان کیا کہ جی سارا سکول پاس ہے سوائے عزیز اللہ نیازی دے. بہت انٹرسٹنگ ہے. تو لوگوں نے کہا سر جی عزیز اللہ نیازی نہیں پاس کر دینا سی. انہوں نے کہا نہیں یار انہوں پاس نہیں کر سکتا کیونکہ وہ بندہ ہی ایسا ہے. اور وہ مزے کی بات ہے کہ وہ عزیز اللہ نیازی جو ہے وہ عمران خان کا رشتہ دار ہے, نیازی فیملی سے. اور اس سے اگلا لطیفہ یہ ہے کہ وہ اب وکیل ہے, ایڈوکیٹ ہے جناب وہ عزیز اللہ نیازی, جس میں سارا سکول پاس ہو گیا تھا, جس میں کوئی 500 بچے تھے, اور سوائے عزیز اللہ کے سارے پاس. تو ان کا بھی یہی رہ جانا ہے کہ جو آ جائیں گے ان کے استعفے منظور نہ کریں. باقی مجموعی طور پہ سب نے کہہ دیا ہے کہ سب کے استعفے منظور کریں.
उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।